बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चाइना इकनॉमिक सुपर पावर कैसे बना? आज चीन दुनिया के बड़े एक्सपोर्टर्स में शामिल है। 2018 में दुनिया भर में घरेलू इस्तेमाल में होने वाली एशिया का 18.6% चीन ने एक्सपोर्ट किया। आलमी मार्केट में 41% कंप्यूटर, 34% एसी और 70% मोबाइल चीन एक्सपोर्ट कर रहा है। चीन की शानदार तरक्की का सफ़र कैसे शुरू हुआ, आइए जानते हैं। चीन की तरक्की का सफ़र दो मरहलों में शुरू हुआ। पहला मरहला 1949 में चीनी कम्युनिस्ट इनकलाब से शुरू हुआ और 1970 तक जारी रहा। दूसरा मरहला जदीद चीन के बानी माओ ज़ेडुंग 1976 में शुरू हुआ और जो अब तक जारी है। चीन की तरक्की का पहला मरहला वो था जिसमें चीनी कम्युनिस्ट माओ अपने आइडियाज़ की वजह से बाकी दुनिया से अलग रहकर चीन को तरक्की देने की कोशिश करते रहे। 1949 में चीनी कम्युनिस्ट इनकलाब के बाद उन्होंने तय कर लिया था कि वो चीन को खालिस कम्युनिस्ट नज़रियात के मुताबिक सुपर पावर बनाएंगे। चूँकि अमेरिका और बरतानिया सरमायादाराना निज़ाम यानी कैपिटलिज़म पर यकीन रखते थे, उनके नज़दीक सरमायादाराना निज़ाम लूट मार की जड़ थी। इसलिए उन्होंने इन सब ममालिक से तिजारती ताल्लुकात ख़त्म कर लिए और फ़ैसला कर लिया कि चीन अपनी ज़रूरत की हर चीज़ खुद बनाएगा ताकि वो किसी का मोहताज ना रहे। कम्युनिज़म में तमाम कारोबार या निजी मलकियत का कोई तसव्वुर नहीं। तमाम कारोबार हुकूमती सरपरस्ती में चलते हैं और इसी की मलकियत होते हैं। इसलिए माओ ने भी हुकूमती सरपरस्ती में बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स लॉन्च कर दिए। चीन चूँकि दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है, इसलिए माओ को भी यकीन था कि सबसे बड़ी मैन पावर नामुमकिन को भी मुमकिन बना सकती है। इनका सबसे बड़ा प्रोजेक्ट द ग्रेट लीप फॉरवर्ड था। ये प्रोजेक्ट चीन में बड़े पैमाने पर स्टील यानी फौलाद की तैयारी के लिए शुरू किया गया था। स्टील मशीनरी की तैयारी में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होता है। वो चाहते थे कि चीन बड़े पैमाने पर स्टील बनाए ताकि स्टील से मशीनरी लगे और इस मशीनरी से चीन तरक्की की राह पर चले। इस मकसद के लिए 1950 की दिहाई में बड़े पैमाने पर फौलाद तैयार करने वाली भट्टियाँ लगाई गईं और शहरों से लोगों को इन भट्टियों पर काम करने के लिए भेजा गया। इस प्रोजेक्ट पर बहुत तेज़ रफ्तारी से काम किया गया, मगर यहाँ एक बड़ी रुकावट खड़ी हो गई। क्योंकि चीन की हुकूमत इस वक्त सिर्फ स्टील की पैदावार तवज्जो दे रही थी और ज़राअत को इसने नज़रअंदाज कर दिया था, तो चीन में खुराक की पैदावार में कमी आना शुरू हो गई। फिर बारिशें न होने की वजह से जो फसल उग रही थी वो भी तबाह हो गई। चनाचे भट्टियों में काम करने वाले लोग भूख से मरने लगे। चंद ही वर्ष में करोड़ों चीनी इस नाकाम माशी तजर्बे की भेंट चढ़ गए। चनाचे ये प्रोजेक्ट बंद करना पड़ा। इसका अवामी रद्दमल भी सामने आ गया। अवाम में कम्युनिज़म के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलने लगी और माओ की सियासी क़ुव्वत कम होने लगी। 60 की दिहाई में माओ ने अपनी सियासी क़ुव्वत बढ़ाने के लिए सकाफ़ती इनकलाब का आगाज़ कर दिया। इस इनकलाब में चीनी नौजवानों ने कम्युनिस्ट इनकलाब के मुखालिफिन को चुन चुन कर मारा और सख्त सज़ाएँ दी। कम्युनिस्ट पार्टी के भी लाखों रुकन मारे गए। चीन में सकाफ़ती इनकलाब के बाद चीन बाकी दुनिया से बिल्कुल अलग हो गया और इसकी माइशत भी तबाही के दहाने पर पहुँच गई। अब चीन में लोगों को ये समझ आने लगी थी कि तरक्की के लिए सरमायाकारी, निजी मलकियत और नए आइडियाज़ का होना ज़रूरी है। चनाचे चीन में हुकूमत ने कम्युनिज़म की बजाय सरमायादाराना निज़ाम यानी कैपिटलिज़म मुतारफ़ करवाने का फ़ैसला कर लिया। इस फैसले का पहला मरहला था अमेरिका और दूसरे यूरोपीय ममालिक से अपने ताल्लुकात बेहतर करना, क्योंकि यही ममालिक आलमी तिजारत में छाए हुए थे। इसके बाद चीन और अमेरिका के ताल्लुकात में बेहतरी आना शुरू हो गई। इसमें पाकिस्तान ने भी चीन और अमेरिका का पूरा साथ दिया। 1971 में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान से एक त्यारे पर खुफिया दौरे पर चीन गए। इसके बाद 1972 में अमरीकी सदर निक्सन ने चीन का दौरा किया। यूँ दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में बेहतरी आने लगी और ये चीन की तरक्की की जानब पहला कदम था। चीन की तरक्की का दूसरा मरहला कम्युनिज़म से कैपिटलिज़म की तरफ कदम बढ़ाना था, मगर इसके लिए चीन को नई लीडरशिप की ज़रूरत थी और वो लीडरशिप चीन को डेन शाओपिंग की शक्ल में मिली। 1976 में माओ की वफ़ात के बाद डेन शाओपिंग चीन के सुप्रीम लीडर बन गए। डेन कम्युनिज़म की बजाय सरमायादाराना निज़ाम लाने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार थे। चनाचा उन्होंने इक़्तिदार संभालते ही इस्लाहात लाने का सिलसिला शुरू किया। फरवरी 1979 में अमेरिका गए और किसी भी कौमी सरबराह का अमेरिका का ये पहला दौरा था। इस दौरे से पूरी दुनिया में ये तासर फैला कि चीन कम्युनिज़म को छोड़कर बाकी दुनिया के साथ चलने के लिए तैयार है। डेन शाओपिंग ने अमरीकी दौरे से वापसी पर सरमायाकारों के लिए पुरकशिश इस्लाहात का आगाज़ किया और प्राइवेट ऑनरशिप की इजाज़त दी और 4 इकनॉमिक जोन बनाए। इन इकनॉमिक जोन्स में हज़ारों फैक्ट्रियाँ लगाई गईं और इन फैक्ट्रियों को अपना सामान यूरोपीय वालों को भी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी गई।
ان اکنامک زونز میں فیکٹریوں کی تعداد کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ڈین شاپنگ صوبے میں صرف کھلونے بنانے کی 1500 فیکٹریاں تھیں۔ اکنامک زونز کی تمام فیکٹریاں پرائیویٹ آنرشپ پر تھیں اور ان پر ٹیکس بھی بہت کم رکھے گئے تھے اور ان کو پروڈکٹس کی لمٹ کی بھی کوئی پابندی نہیں تھی۔ چنانچہ جب چین نے اکنامک زونز میں تیار ہونے والی پروڈکٹس کو عالمی مارکیٹ میں بیچنا شروع کیا تو یہ پروڈکٹس باقی دنیا کے پروڈکٹ سے کامیاب رہیں، کیونکہ یہ پروڈکٹس کمپیٹیٹر سے بہت سستی تھیں۔ یوں عالمی مارکیٹ میں چین کی پروڈکٹس کی ڈیمانڈ بڑھنے لگی اور چین کو اربوں ڈالرز کا ریونیو ملنے لگا۔ 1980 میں چین کا جی ڈی پی جو 191.1 بلین ڈالر تھا، 1990 میں بڑھ کر 360 بلین ڈالر ہو گیا۔ ڈین شاپنگ کی ان اکنامک زونز کا تجربہ ماؤ کی ثقافتی اصلاحات کے تجربے سے کہیں زیادہ کامیاب رہا۔ جن علاقوں میں اکنامک زونز لگائے گئے تھے وہ علاقے تیزی سے ترقی کرتے ہوئے شہر بن گئے۔ ان میں سے ایک زون ماہی گیروں کا گاؤں شیزن تھا، جس کی آبادی 1959 میں صرف 80,000 تھی، اور آج یہ شہر 1 کروڑ سے زیادہ آبادی والا ترقی یافتہ شہر بن چکا ہے۔ 80 کی دہائی تک ان اکنامک زونز نے چین کو ایک بڑی معاشی طاقت میں تبدیل کرنا شروع کر دیا تھا، تاہم چائنیز حکومت اپنے کمیونزم نظریات کی وجہ سے یہ اصلاحات باقی چین میں نہیں کر رہی تھی۔ لیکن 1999 میں ایک ایسا واقعہ ہوا کہ چائنیز حکومت نے ان اصلاحات کو پورے ملک میں نافذ کر دیا۔ 1979 میں چین میں ہنگامے شروع ہوئے۔ وجہ یہ تھی کہ ان دنوں کمیونزم کا برا وقت چل رہا تھا۔ افغانستان میں سوویت روس کو شکست ہوئی تھی اور یہ سپر پاور اب ٹکڑے ٹکڑے ہونے والی تھی۔ سوویت روس کے انقلاب کے بعد یورپی ممالک میں بھی کمیونزم کے خلاف تحریکیں شروع ہو گئی تھیں۔ ان تحریکوں سے چائنیز نوجوان بھی متاثر ہوئے، کیونکہ چین میں عام آدمی کو نہ تو ووٹ کا حق حاصل تھا اور نہ اظہار رائے کی آزادی تھی۔ چنانچہ ہزاروں نوجوان چین کے مین اسکوائر میں دھرنا دے کر بیٹھ گئے۔ چائنیز حکومت نے فوج کو ان لوگوں پر حملے کا حکم دیا۔ فوج نے ٹینکوں سے ان لوگوں پر حملہ کیا۔ اس حملے میں ہزاروں لوگ مارے گئے اور جمہوریت کے لیے چلائی گئی یہ تحریک بری طرح ناکام ہو گئی۔ مگر اس ناکام تحریک نے چائنیز حکومت پر واضح کر دیا تھا کہ عوام میں ابھرتی ہوئی سیاسی بے چینی کو ختم کرنا ہے، نہیں تو اس کے لیے بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ اس لیے چین نے اپنی ترقی کے لیے سب کو اوپن کر دیا۔ اکنامک زونز میں ہونے والی اصلاحات کو پورے چین میں نافذ کر دیا گیا۔ 26 نومبر 1990 کو اسٹاک ایکسچینج دوبارہ کھول دی گئی۔ یوں چین کا کمیونزم سے آخری تعلق بھی ختم ہو گیا اور چین دنیا سے براہ راست جڑ گیا۔ بین الاقوامی سرمایہ کار چین میں بڑے پیمانے پر پیسہ لگانے لگے اور چین کی ترقی کی رفتار 2 گنا ہو گئی۔ لیکن عالمی سرمایہ کاری کے باوجود چین شاید اتنی ترقی نہ کر سکتا تھا جتنی آج کر رہا ہے۔ اس تیز رفتار ترقی کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے سستی مصنوعات یعنی کاؤنٹر فیٹ پروڈکٹس۔ آج عالمی مارکیٹ میں آنے والی 85% سستی اشیاء چین میں تیار ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ چائنیز مارکیٹ میں 20% کاسمیٹکس بھی اسی کا حصہ ہے۔ 2008 میں چاکلیٹ تیار کرنے والی اٹالین برانڈ فیریرو نے چائنیز کمپنی کے خلاف ہرجانے کا مقدمہ بھی جیتا تھا۔ چائنیز کمپنی اٹالین برانڈ کی نقل تیار کر کے سستے داموں بیچ رہی تھی۔ یوں چین نے عالمی مارکیٹ میں اپنی سستی پروڈکٹس کو بیچ کر اپنی برآمدات کو کئی گنا بڑھا لیا۔ اسی وجہ سے اتنی تیز رفتاری سے ترقی بھی کر رہا ہے۔ لیکن اتنی بڑی مقدار میں سستی اشیاء تیار کرنے کے باوجود چین کو عالمی مارکیٹ میں پابندیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑا، بلکہ 1998 میں چین نے عالمی تجارتی تنظیم میں شامل ہونے کی کوشش کی تو امریکہ نے اس کی رکنیت کو سپورٹ کیا۔ اس وقت کے امریکی صدر بل کلنٹن کی یہ سوچ تھی کہ چین اس تنظیم میں شامل ہو کر اپنی تجارت کو متوازن کرے گا۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں کو چین سے فائدے ملیں گے اور چین کی سستی مصنوعات کا مقابلہ کرنے میں بھی آسانی ہوگی۔ بل کلنٹن چین کو امریکہ کے لیے بڑا خطرہ نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ 1998 میں امریکہ کا جی ڈی پی 9.63 ٹریلین ڈالر تھا، جبکہ چین کی اکانومی ابھی 1 ٹریلین ڈالر پر تھی۔ اس وقت دونوں ممالک کی اکانومی بہت زیادہ فرق تھا، لیکن ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کا رکن بننے کے بعد آئندہ آنے والے برسوں میں چین کی ترقی کی رفتار اور بھی تیز ہو گئی۔ معاشی میدان میں چین کو اس کی آبادی سے بھی بہت زیادہ فائدہ پہنچتا ہے۔ دنیا کا سب سے زیادہ آبادی والا ملک ہونے کی وجہ سے چین کو یہ فائدہ حاصل ہے کہ 1.5 ارب کے قریب کسٹمرز تو ملک کے اندر ہی ہیں۔ ان کسٹمر کی ضروریات پوری کرنے کے بعد اگر کوئی مصنوعات بچ جائیں تو اسے دنیا کو بیچا جا سکتا ہے۔
2008 میں جب دنیا کی مارکیٹ کریش کر گئی تو چین ان ممالک میں شامل تھا جو اس بحران سے بہت جلد نکل آیا تھا۔ عالمی بحران کی وجہ سے جب مصنوعات کی مانگ میں کمی آئی تو فیکٹریاں تیزی سے بند ہونے لگیں۔ ان حالات میں چائنیز صدر نے اپنی عوام کو پیغام دیا کہ وہ گھبرائیں نہیں، پھر انہوں نے فیکٹریوں کے لیے $586 ارب کے پیکیج کا اعلان کیا۔ یوں فیکٹریوں کا نقصان پورا ہوا، وہ پھر سے کام کرنے لگیں۔ عالمی ریسیشن ختم ہونے کے بعد چین اپنی ترقی کی رفتار میں ایک قدم اور آگے بڑھ گیا۔ چائنیز لیڈرشپ کو اس بات کا اندازہ ہے کہ اگر ترقی کی رفتار تیز کرنی ہے تو اس کو پہیے لگانا ہوں گے۔ مطلب صرف فیکٹریوں میں مصنوعات تیار کرنا لازمی نہیں بلکہ اس کو کنزیومر تک پہنچانا بھی لازم ہے۔ اسی سوچ کا نتیجہ ون بیلٹ ون روڈ پروجیکٹ ہے، جس کے تحت چین دنیا بھر کے ممالک کے ساتھ زمینی، فضائی اور بحری راستے بنا رہا ہے تاکہ سامان کی آمد و رفت میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ چین نے 12,000 کلومیٹر طویل ریلوے لائن بھی بچھائی ہے جو چین کے ساحلی شہر سے لندن جاتی ہے۔ سی پیک منصوبہ جو چین کے شہر سے گوادر بندرگاہ تک جاتا ہے وہ بھی اسی ون بیلٹ ون روڈ منصوبے کا حصہ ہے۔ چین نے 1833 کلومیٹر لمبی گیس پائپ لائن بچھا کر ترکمنستان سے گیس بھی حاصل کرنا شروع کر دی ہے۔ زبردست انڈسٹری اور ٹرانسپورٹ کے بہترین منصوبوں کی وجہ سے امریکہ کے بعد چین دوسری بڑی اکانومی بن چکا ہے۔ چین کا GDP 2018 میں $13 ٹریلین تھا اور امریکہ کا GDP $20 ٹریلین تھا۔ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ 2025 تک چین کا GDP تقریباً $22 ٹریلین تک پہنچ جائے گا، جبکہ امریکہ صرف 1,000 ارب ڈالر کے فرق سے پیچھے ہوگا اور چین دنیا میں اکنامک سپر پاور ہوگا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ چین نے 70 برس کے اندر کمیونزم کے ناکام تجربے سے کیا جانے والا سفر اپنی پالیسیوں کے تسلسل اور لگاتار کوششوں سے کامیابی سے مکمل کر لیا ہے اور چین اکنامک سپر پاور بننے کے قریب ہے۔